اما ما نهدين اخر يا اخر يا روز رسول الله سبحان الله اس کے بعد میں ریاض الجنہ میں جاؤں گی اور پھر وہاں کی زیارت آپ کو کرواؤں گی وہ زیارت میں کرواؤں گی لیکن ساتھ بولوں گی کوئی نہیں آپ نے دھیان سے چیزوں کو دیکھنا ہے وہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا منبر ہے مائک ہے روزہ رسول کی چالی ہے تو سامنے نظر آ رہی ہوگی میں دعا اپنی کر رہی ہوں گی یہ ہمارے دروازے سبحان اللہ مسجد کے کھلے دروازے یہ دونوں اور یہاں سے یہ کھلے اور بند ہے سب دونوں